محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے کروڑوں دلوں میں مکمل چھپا ہے. دارمی شریف اور بیہقی کی حدیث پاک ہے, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر جملوں میں اس کی فضیلت بیان کی. ارشاد فرمایا کہ سورہ فاتحہ یہ ہر بیماری سے شفا اس کے اندر موجود ہے. ہر بیماری سے شفا اللہ نے سورہ فاتحہ میں رکھی ہے. جو ظاہری بیماری ہو یا باطنی بیماری ہو, ذہنی بیماری ہو یا نفسیاتی بیماری ہو, قلبی بیماری ہو, کسی بھی بیماری میں انسان مبتلا ہے, سورہ فاتحہ پڑھے گا یا اس کا پانی دم کر کر اس کو پلایا جائے گا تو اللہ تعالیٰ سورہ فاتحہ کی برکت سے اسے تمام بیماریوں سے محفوظ فرمائے گا. تو کوشش کرنا چاہیے خاص طور پر جب بیماریوں کا موقع ہے. آج بیماریاں کتنی نہیں ہیں ہمارے خاندانوں میں, ہمارے پڑوسیوں میں, خود ہمارے گھروں میں بچے بھی بیمار ہوتے ہیں, نوجوان بھی بیمار ہو رہے ہیں, نئی نئی بیماریاں آ رہی ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ اس سورے سے اپنے رشتے کو جوڑ لیں. بیمار ہو تب بھی پڑھے, بیمار نہ ہو تب بھی پڑھے. بیماروں پر پڑھیں گے تو شفا ملے گی, اور بیمار نہ بھی ہو پڑھیں گے تو بھی اس کی برکتیں ظاہر ہونے والی ہے. تو اسی لیے خاص طور پر ہمیں روزانہ کے معمولات میں سورہ فاتحہ کو داخل کرنا چاہیے, اور کوشش کرنا چاہیے کہ یہ سورہ فاتحہ اپنے بچوں کو بھی یاد دلائے, اور گھروں کے اندر جب صبح کا وقت ہو تو سورہ فاتحہ کی تلاوت کرے, شام میں کا وقت ہو سورہ فاتحہ کی تلاوت کرے, بیماروں پر سورہ فاتحہ کی تلاوت کر کر دم کیا جائے. اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے بے شمار بندوں کو اجر, برکتیں اور منافع عطا فرمائیں گے. یہ سورہ فاتحہ کی بات